آج کل کی تیز زندگی میں ہمارے پاس وقت نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ لمبی لمبی دعائیں مانگیں، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے بہن بہنوں کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے. زیادہ سے زیادہ اگر ہم دعا مانگ لیتے ہیں تو اپنے لیے مانگ لیتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے لیے مانگ لیتے ہیں، اپنے شوہر کے لیے مانگ لیتے ہیں. ماں باپ کے بارے میں ہم کو خیال ہی نہیں آتا کہ ان کو بھی جو ہے ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے. ان کی دعاؤں میں ہم ہمیشہ ہوتے ہیں، وہ بنا بولے بنا کہے ہمیشہ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہمارے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ہماری بیویوں، ہمارے شوہر، ہمارے بچوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. اگر ہم پریشان ہوتے ہیں تو ہماری پریشانی جو ہے وہ صبر کے ساتھ سنتے ہیں، اپنا مشورہ اس پہ دیتے ہیں. لیکن ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ ہم جو ہے 5 منٹ ان کے پاس محبت سے بیٹھ جائیں، ان کی بات سن سکیں. اگر ہم ان کو کچھ سمجھانا چاہتے ہیں تو ہمارے لہجے میں بدتمیزی ہوتی ہے، چڑچڑاپن ہوتا ہے، آواز اتنی زیادہ بلند ہو جاتی ہے، نافرمانی اتنی عام ہو گئی ہے کہ احساس ہی نہیں ہوتا کہ نافرمانی کر رہے ہیں. ایک شخص جو ہے وہ کبھی جو ہے وہ دیندار نہیں ہو سکتا جب تک وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کے بعد بندوں کے حقوق ادا نہ کر لے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جس کو چاہوں معاف کر دوں، لیکن بندوں کے حقوق جب تک بندے معاف نہیں کریں گے تب تک معاف نہیں ہوں گے. تو حقوق العباد کا جو معاملہ ہے وہ بہت اہم معاملہ ہے. حقوق العباد کا کیا مطلب ہے؟ حقوق العباد کا مطلب ہے کہ بندوں کے حقوق دینا، اور بندوں میں سب سے پہلے حق والدین کا حق ہے. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تیرے رب نے فیصلہ کر دیا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، نیک سلوک کرو. قرآن مجید میں 5 جگہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حقوق کے بعد والدین کا حقوق کا ذکر ہے، اور وہ یہ ہے سورہ البقرہ آیت نمبر 83، یاد کرو اسرائیل کی اولاد سے ہم نے پختہ عہد لے لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، ماں باپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ نیک سلوک کرنا، لوگوں سے بھلی بات کہنا، نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ دینا. مگر تھوڑے آدمیوں کے سوا تم سب اس عہد سے پھر گئے اور اب تک پھرے ہوئے ہو. سورہ النساء آیت نمبر 36، اور تم سب اللہ کی بندگی کرو اور اس کے سوا کسی کو شریک نہ بناؤ، ماں باپ کے ساتھ نیک برتاؤ کرو، قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اور پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے، اجنبی ہمساؤں سے، پہلوں کے ساتھ اور مسافروں کے ساتھ، اور لونڈیوں غلاموں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. سورہ البقرہ آیت نمبر 215، لوگ پوچھتے ہیں ہم کیا خرچ کریں؟ جواب دو، جو مال بھی تم خرچ کرو اپنے والدین پر، رشتہ داروں پر، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں پر خرچ کرو، اور جو بھلائی بھی تم کرو گے اللہ اس سے باخبر ہوگا. سورہ الانعام آیت نمبر 151، اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23، والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو. تو اللہ کے حقوق کے فوراً بعد والدین کے حقوق آتے ہیں. اگر جو ہے اطاعت کی بات ہوگی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوگی، اگر محبت کی بات ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوگی. لیکن جب بھی حقوق کی بات ہوگی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فوراً بعد جو ہے وہ والدین کے حقوق کے بارے میں بات ہوگی. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تمہارے والدین جو ہیں دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بھی جو ہے وہ ضعیفی کی حالت میں تمہیں ملے، تم جو ہے ان کے ساتھ اف تک مت کہو. ہم ایسے کہہ دیتے ہیں نا، ایسے بھی مت کرو، ان کو جھڑکو نہیں، ان سے تمیز سے بات کرو، ادب کے ساتھ بات کرو. کبھی جو ان کی بات صحیح نہیں ہوتی ہمیں ٹالنی بھی پڑتی ہے، لیکن جو ہے تمیز سے ان کو سمجھاؤ. ایسا نہ ہو کہ آواز میں سختی ہو، یا جو ہے ان کے سامنے جب آؤ تو کندھے جھکا کر رکھو، سینہ تان کر ان سے بات نہیں کرو. ادب کے ساتھ آواز میں جو ہے وہ نرمی ہونی چاہیے، سافٹنیس ہونی چاہیے. اور ان کے لیے دعا کرتے رہو،
رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. اے میرے رب، ان دونوں پر رحم فرمائیے، جیسے کہ انہوں نے جب میں چھوٹی تھی مجھے سنبھالا، میں کمزور تھی میرا خیال رکھا، اب میں ان کا بدلہ کیسے چکا سکتی ہوں؟ تو میں تجھ سے ہی درخواست کرتی ہوں کہ جو کچھ احسان انہوں نے میرے پہ کیے ہیں اس کے بدلے ان کے خطاؤں کو بخش دیجئے اور ان پر رحم فرمائیے. بخاری اور مسلم کی متفق الحدیث ہے کہ جب تم تشہد میں درود شریف کے بعد تم درود شریف پڑھ لو تو جو بھی تمہیں دعا مانگنی ہے تم مانگو. تو اتحیات پڑھ لیجئے، درود شریف پڑھ لیجئے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کو جتنی بھی آپ دعائیں مانگتے ہیں اس کے ساتھ یہ بھی دعا آپ مانگ لیجئے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. چھوٹی سی دعا ہے، آپ بھی یاد کریے، اپنے بچوں کو بھی کرائیے تاکہ وہ آپ کے لیے جو ہے وہ بخشش کی دعا مانگ سکیں. جامع ترمذی کی ایک حدیث میں جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول کہیے آمین. ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جس کو اس کے والدین دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بھی ضعیفی کی حالت میں ملے اور وہ ان کی خدمت کر کے جو ہے وہ جنت نہ کما سکا، کہیے آمین. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مہر جو ہے اس پہ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں آمین. ایک جگہ اور فرمایا ہے کہ ہم نے جو ہے انسان کو حکم دے دیا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے. تو اچھا سلوک کرنے کا کیا مطلب ہے؟ خوبصورت ہو، عمدہ ہو، نیک ہو. ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ والدین کا حق اولاد پر کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں تیری جنت ہیں اور دونوں تیری دوزخ. اگر تم نے ان دونوں کے ساتھ اچھا سلوک کرا تو تم جنت کے مستحق ہوں گے، اور اگر نہیں تو دوزخ تمہارا مقدر ہوگی. ہم کیسے ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کریں، یا کیا ایسی چیز ہمیں ان کو کرنی چاہیے کہ ان کا جو ہے وہ حق پورا کر سکیں؟ ہم کو جو ہے ان کے لیے شکر کا جذبہ رکھنا چاہیے، ان کے لیے محبت کا جذبہ رکھنا چاہیے، ان کے لیے جو ہے احسان زبان پر بھی ہونا چاہیے، شکر جو ہے وہ زبان پر بھی ہو، ظاہر بھی ہو. ایسا نہ ہو کہ صرف دل میں رکھا ہے یا اس بات کا صرف احساس ہے ہم کو اور ہم وہ بولتے نہیں. نہیں، ان کو خوش رکھو، یہ بھی احسان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رضا والد کی رضا میں ہے اور اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر سے بیان ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہجرت پر بیعت کرنے آئے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان کو جو ہے واپس لوٹا دیا اور ان کو بولا کہ جاؤ اور جا کر اپنے والدین کو جو ہے ان کو خوش رکھو، ان کا خیال رکھو. ہم جو ہے ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، ان کی نافرمانی کرتے ہیں، وہ ہم کو کچھ سمجھانا چاہتے ہیں تو ہم کو لگتا ہے کہ اب ان کا جو دماغ ہے وہ ہمارے دماغ سے میچ نہیں کرتا، ان کے خیالات جو ہیں وہ پرانے زمانے کے ہیں، یہ زمانہ جو ہے وہ اور ہے. تو اگر وہ ہم کو کچھ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم ہر چیز کے لیے جو ہے ان کو نہ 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 منع ہی کرتے رہتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں. ہم کو احساس نہیں ہوتا کہ ان کو جو ہے تجربہ ہے، ان کو ہم سے زیادہ علم ہے. ہم کتنے بھی بڑے ہو جائیں ان سے زیادہ علم ہم کو نہیں آ سکتا. صحیح بخاری کی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے تم پر ماں کی نافرمانی حرام قرار دی ہے، اور والدین کے حقوق نہ دینا اور نہ حق ان سے مطالبات کرنا بھی حرام قرار دیا ہے. فضول باتیں، کثرت سے سوال اور مال کی بربادی کو بھی ناپسند کیا گیا ہے. والدین کی خدمت جو ہے وہ جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے. ایک مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو ہے وہ وحی بھیجی اور ان سے کہا کہ اپنے ماں باپ کی جو ہے وہ عزت کرو، کیونکہ جو اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہے میں اس کی عمر بڑھاتا ہوں اور اس کو ایسا بیٹا دیتا ہوں جو اس کی عزت کرے، اور جو اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے یا ان کو پریشان کرتا ہے تو میں اس شخص کو ایسی اولاد دیتا ہوں جو اس کو پریشان کرے. تو ہم کو جو ہے ان کے ساتھ محبت کے ساتھ جو ہے ہم کو
पेश आना चाहिए। कभी अगर वो जो है हमको शिर्क करने के लिए बोलें तो हम जो है उनकी बात नहीं मान सकते। अगर वो हमें बोलें कि ये शिर्क है फिर भी क्योंकि हम हुक्म दे रहे हैं तो करो, नहीं ऐसा नहीं है। अगर वो शिर्क करने को बोलते हैं तो आप उन्हें प्यार से समझाइए। अगर आपके वालदैन जो है वो काफिर हैं या मुशरिक हैं तब भी जो है आपकी ज़िम्मेदारी है, वो आपको उनकी ज़िम्मेदारी उठानी है। मोहब्बत के साथ उनको समझाने की कोशिश करिए कि अल्लाह के सिवा हम किसी को हम शरीक नहीं कर सकते। सही बुखारी की हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें सबसे बड़ा गुनाह ना बताऊँ? हमने अर्ज़ किया, ज़रूर बताइए या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के साथ शिर्क करना और वालदैन की नाफरमानी करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त टेक लगाए हुए थे, अब आप सीधे बैठ गए और फरमाया, आगाह हो जाओ, झूठी बात भी और झूठी गवाही भी सबसे बड़ा गुनाह है। आगाह हो जाओ, झूठी बात भी और झूठी गवाही भी सबसे बड़ा गुनाह है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे मुसलसल दोहराते रहे और मैंने सोचा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश नहीं होंगे। हमारे माँ बाप जो हैं वो कमज़ोर हो गए हैं, ज़ईफ़ी की हालत में आ गए हैं। इस बात का जो है हमको एहसास होना चाहिए कि हम उनका ख्याल रखें, उनकी खिदमत करें, उनको बोझ ना समझें कि अब हमारी वो ज़िम्मेदारी नहीं है। उनको अपने काम जो है वो ख़ुद करने चाहिए। हम जो है अपनी ज़िंदगी में वैसे ही मसरूफ़ हैं, अब वो हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। उनके पास और कुछ काम तो है नहीं, तो अपना काम जो है वो ख़ुद कर लें। नहीं, ऐसा नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद होगी। आपने फिर फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद होगी। पूछा गया, अल्लाह के रसूल वो कौन शख्स है? फरमाया, जिसने अपने माँ बाप या उनमें से किसी एक को या दोनों को जो है बुढ़ापे में पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हुआ। हमको अपने वालदैन का ख्याल रखना है बहुत ज़्यादा, उनकी खिदमत करनी है। उन्होंने हमेशा हमारी खिदमत की है, अब वक्त है कि हम उनकी खिदमत करें। अगर जो है आपके वालदैन फौत हो गए हैं तो उनके लिए मुसलसल इस्तग़फ़ार करें, उनके लिए बख्शिश की दुआ करें। अगर जो है उनके कोई रिश्तेदार हैं या दोस्त हैं तो उनके साथ अच्छे से पेश आइए, उनका ख्याल रखिए। अगर जो है कभी जब वो हयात थे तो आपने जो है नाफरमानी ऐसी कोई की, जब आपको जो है अफसोस है तो आप उसका कैसे आप कफारा कर सकते हैं? आप उनके लिए अच्छी चीज़ें करें, सदका करें, खैरात करें, उम्रे करें उनके नाम के। जो भी अच्छी चीज़ आप उनके लिए कर सकते हैं आप उनके लिए करिए। उनके लिए बख्शिश की दुआ आप मांगिए। एक रिवायत में आता है कि जब एक इंसान जो है वो फौत हो जाता है तो उसके अमाल का सिलसिला बंद हो जाता है, लेकिन तीन चीज़ें जो हैं वो उसको फ़ायदा देती हैं। उसमें से पहली कि जो नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करती है तो उनके फौत होने के बाद उनके लिए इस्तग़फ़ार करिए, और जो ग़लतियाँ आपने कर दी हैं वो उन गलतियों का जो है वो कफ़ारा बन जाएंगी। और अगर आपके माँ बाप जो हैं, आपके वालदैन जो हैं, अल्लाह ने सलामत रखे हैं, हयात हैं, तो आप उनकी खिदमत करिए, उनकी उनको अपनी ज़िम्मेदारी समझिए, उनकी खिदमत करके जो है वो जन्नत में दाखिल होइए। आपकी ज़िंदगी में बरकत आएगी इंशाल्लाह। आप जो है उनको बोझ ना समझें कि हमारे पे और भी काम हैं, अब हम इनका भी ख्याल रखें। हमारे बीवी बच्चे हैं, हमारे शौहर हैं, हमारे घर हैं, तो हम उनका कैसे ख्याल रख सकते हैं? नहीं, इस बात की जो इम्पोर्टेंस है वो आप इसी से समझ लीजिए कि अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान पाक में अपने हुकूक के फौरन बाद जो है एक बार नहीं, दो बार नहीं, पांच बार जो है वो उस चीज़ का ज़िक्र किया है कि वालदैन जो हैं हमारी ज़िम्मेदारी हैं और इस ज़िम्मेदारी को हमको समझना है और उसको लेके चलना है अदब के साथ, एहतराम के साथ, मोहब्बत के साथ। अल्लाह सुब्हानहु तआला से दुआ है कि हमारे वालदैन को जो है हमेशा सेहतमंद रखें, उनको हर बीमारी से दूर रखें और उनके ऊपर दुनिया की जो है खुशियाँ हम ला के उनके कदमों में डाल दें। अल्लाह उनकी गलतियों को माफ़ करे और हमको इतनी अक्ल और इतना हमें सब्र दे कि हम उनकी खिदमत कर सकें। आमीन या रब्बुल आलमीन।